زمانہ تھا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی خلافت کو 5 سال کے قریب ہونے والے تھے 4 سال 9 ماہ ہے تو آپ گھر سے نکلے تو آپ نماز کے لیے اٹھاتے تھے لوگوں کو الصلاه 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 مسجد کے دروازے میں داخل ہوئے تو وہاں خارجی عبد الرحمن بن ملجم چھپا ہوا تھا اس نے آپ پر سیدھا وار کیا جو ایسے پیشانی کو چیرتا ہوا سر میں اتر گیا اور آپ کی داڑھی خون سے بھر گئی حضرت زینب رضی اللہ عنہ روتی ہوئی آئیں تو وہ امیر المومنین ہائے امیر المومنین تو وہ کمبخت کہنے لگا میں نے امیر المومنین کو نہیں مارا میں نے علی کو مارا ہے پھر وہ تسلی کے لیے اپنے باپ کو تسلی دینے لگی تو پھر وہ بولا جتنی مرضی تسلیاں دے لو یہ نہیں بچے گا اس تلوار کو 1 مہینہ میں نے زہر میں ڈبو کے رکھا ہے اس کا ایک ہی وار سارے جسم میں زہر کو پھیلا دیتا ہے تو میں قربان جاؤں اہل بیت کے اخلاق لوگوں نے جب اسے پکڑ لیا تو آپ نے فرمایا کہ احسنو نزلہو یہ مہمان ہے اس کا اچھی طرح اکرام کرو اور اس کو اچھا بستر دو نرم اور میں زندہ رہا تو میں خود فیصلہ کروں گا کہ میں نے اسے چھوڑنا ہے معاف کرنا ہے یا قتل کرنا ہے اور اگر میں شہید ہو گیا تو میرے بعد تمہیں اجازت ہے چاہو تو معاف کر دو معاف کر دو تو اچھی بات ہے ساتھ یہ بھی فرمائے اور چاہو تو قتل کرو پھر قتل اس طرح نہ کرنا کہ اس کے ناک کاٹو کان کاٹو زبان کاٹو ہاتھ کاٹو پاؤں اقتلوہ قتلتی جیسے اس نے مجھے قتل کیا میرے سر پہ تلوار ماری تم بھی ایک تلوار مار کے اس کا کام تمام کر دینا آپ کی وفات کا شہادت کا واقعہ پہلے سنایا اب اس میں کچھ اختلاف ہے تاریخی جو گلدستہ اہل بیت ہم نے اللہ کے فضل سے کوشش کر کے تیار کی اس میں 17 رمضان جمعہ کی صبح آپ کو سر میں زخم لگا اور 2 دن کے بعد یعنی ہفتہ اور اتوار آپ شدت زخم کتاب نہ لاتے ہوئے آپ نے اتوار کی رات کو جام شہادت نوش کیا اور پھر پیر کے دن آپ کی تدفین ہوئی اور آپ کا جنازہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھایا اور آپ کو وہیں دار امیر المومنین میں دفن کیا گیا